फलक बोस इमारतों, खुली चौड़ी शाहराहों और तेल के कुओं के बिल्कुल नीचे रेत और समंदर में एक ऐसी कहानी दफन है जो कोई 5000 साल पुरानी है। मतलब जब भी हम सऊदी अरब के बारे में सोचते हैं ना, तो फौरन से जहन में एक ही खाका उभरता है। बिल्कुल, वही एकदम से उभर आने वाली जदीद मईशत का तस्वुर, राइट? जी बिल्कुल। ज्यादातर लोगों को यही लगता है कि ये सब पिछली सदी में अचानक उभर आया, लेकिन आज हम तेल की बात बिल्कुल नहीं कर रहे। हम उन तराशे हुए पहाड़ों की बात कर रहे हैं जो वक्त को भी मात दे चुके हैं, और मतलब बहिरा अहमर के उन उबलते हुए पानियों की बात कर रहे हैं जहां मूंगे की चट्टानें साइंस के तमाम उसूलों को ही चैलेंज कर रही हैं। देखिए, ये जो सतह के नीचे पोशीदा तहें होती हैं ना, मेरा मानना है कि यही दरअसल किसी भी खित्ते की असल पहचान होती हैं। जदीदियत तो महज एक ऊपर की तह है, एक गिलाफ है जो हमें सबसे ज्यादा चमकदार नजर आता है। बिल्कुल। लेकिन अगर हम इस चमकदार गिलाफ को थोड़ा सा हटाएं तो हमें मालूम होता है कि कोई भी अजीम खित्ता रातों रात वजूद में नहीं आता। उसकी बुनियादों में वो इर्तिकाई और सकाफती निशानात मौजूद होते हैं जो मतलब दुनिया के कई मौजूदा मज़ाहिब से भी बहुत पुराने हैं। बिल्कुल सही कहा आपने। और इन पोशीदा तहों को एक साथ खोजने से ही हमें समझ आता है कि ये ज़मीन जो बज़ाहिर एक खामोश सहरा लगती है, ये हमेशा से इंसानी बका और जिद्दत का एक इंतहाई मुतहर्रिक मरकज़ रही है। 100%। तो फिर कहाँ से शुरू करें? तो फिर सीधा इसी सबसे पुरानी तह में उतरते हैं। शुमाल मगरबी इलाका अल उला की तरफ चलते हैं, जहाँ अल हुजर के खंडरात हैं। अल हुजर वाकई एक हैरानंगेज जगह है ना। मतलब ये वो जगह है जहाँ 2000 साल पहले नबती मेमारों ने रेतली पत्थरों की चट्टानों को तराश कर मकबरे बनाए। लेकिन यहाँ जो चीज़ मुझे सबसे ज़्यादा उलझाती है वो उनकी तामीर का तरीका है। अच्छा, वो कैसे? देखिए, ये लोग किसी भी आम तहजीब की तरह एक वादी में ईंट के ऊपर ईंट रख के अपना शहर बसा सकते थे, लेकिन उन्होंने अलग अलग बिखरे हुए देव्याकार चट्टानों को चुना और उनके अंदर मकबरे तराशे। क्या ये महज कोई जमालियाती फैसला था, या मतलब इस बिखरे हुए तर्ज तामीर के पीछे कोई गहरी समाजी नफ्सियात काम कर रही थी? ये बहुत जबरदस्त सवाल है। असल में इसके पीछे खालिसतन ताकत, खुद मुख्तारी और तिजारती हैसियत का इजहार था। अच्छा, वो कैसे? देखिए ना, ये मकबरे दरअसल इन कदीम तिजारती काफलों के रास्तों पर वाक़े थे जो बखूर, मसाले और रेशम लेकर पूरे खित्ते से गुजरते थे। तो उनका अलग अलग चट्टानों पर होना दरअसल खानदानों की इनफरादियत को जाहिर करता था। ओह, मतलब हर खानदान का अपना एक अलग स्टेटस सिंबल था। बिल्कुल, हर खानदान ये दिखाना चाहता था कि उनकी अपनी एक खुद मुख्तार सल्तनत है। और मैं आपको बताऊं, अगर हम उनकी तामीर की साइंस को देखें तो वो इससे भी ज्यादा हैरान कुन है। हाँ, मैंने इस बारे में सुना है। उनकी तराश खराश का अंदाज बहुत मुख्तलिफ था। जी, उन्होंने इमारतें नीचे से ऊपर नहीं बनाई, बल्कि ऊपर से नीचे की तरफ तराशें। मेमारों ने चट्टान के सबसे ऊपर वाले हिस्से से छीनी और हथौड़े का काम शुरू किया और तराशते हुए नीचे आए। एक मिनट, ऊपर से नीचे की तरफ? बिल्कुल। इसकी वजह यह थी कि रेतला पत्थर यानी सैंडस्टोन बहुत नरम होता है। अगर वो नीचे से तराशना शुरू करते तो ऊपर का जो सारा बोझ था वो पूरी चट्टान को ही गिरा सकता था। ओह माय गॉड! ऊपर से नीचे तराशना मतलब है कि अगर मेमार से जरा सी भी गलती हो जाती, चीनी थोड़ी सी भी ज्यादा गहरी लग जाती तो पूरी की पूरी चट्टान जाया हो जाती। बिल्कुल, क्योंकि आप पत्थर को वापस तो चिपका नहीं सकते ना। जाहिर है। और इसी बेपनाह सब्र और महारत का ही नतीजा है कि आज हमें इन दरवाज़ों के हाशिए और कॉर्निस पर खानदानों के नाम, उनकी तारीखें और एहतराम के उसूल इतनी नफासत से कंदा मिलते हैं। जैसी चट्टान और ये फने तामीर हमेशा से एक ही वजूद का हिस्सा थे। हैरत अंगेज। और इस नफासत को जिस चीज़ ने 2000 साल तक महफूज रखा है ना, वो इस खित्ते का मखसूस माहौल है। वहाँ एक गहरा सुकून है, एक ऐसी खामोशी जिसमें आपके कदमों की आवाज भी जज्ब हो जाती है। और मेरा ख्याल है वहाँ रोशनी का भी एक अपना ही जादू है। ओ बिल्कुल, रोशनी का तो एक पूरा खेल चलता है वहाँ। दोपहर के वक्त जब सूरज उरूज पर होता है तो ये पत्थर हल्के पीले रंग के दिखाई देते हैं। सही। और फिर जैसे ही सूरज ढलना शुरू होता है, ये अंबर की तरह मतलब एक सुनहरे से रंग में दमकने लगते हैं।
اور شام کی تاریکی پھیلنے سے ذرا پہلے یہ گہرے گلابی رنگ میں بدل جاتے ہیں۔ واہ، یہ روشنی اور پتھر کا ملاپ واقعی اس جگہ کو ایک پر اسرار سی عظمت دیتا ہے۔ اور مزے کی بات یہ ہے کہ جہاں انسان نے اپنا فن نہیں دکھایا، وہاں قدرت نے خود ہی چھینی اور ہتھوڑا سنبھال لیا۔ آپ کا اشارہ ایلیمنٹ راک کی طرف ہے۔ جی بالکل، اولا کے بالکل قریب ہی وہ ایلیمنٹ راک موجود ہے۔ مطلب یہ کوئی مجسمہ نہیں ہے جسے کسی فنکار نے بیٹھ کر تراشا ہو، بلکہ یہ قدرتی چٹان ہے جو بالکل ایک ہاتھی کی شکل اختیار کر چکی ہے۔ اس کی باقاعدہ ایک سونڈ ہے جو زمین کو چھو رہی ہے۔ بالکل ایسا ہی ہے۔ لیکن میں سوچتا ہوں کہ یہ شکل بنی کیسے؟ کیا واقعی صرف ہوا اور ریت مل کر اتنا بڑا شاہکار تخلیق کر سکتے ہیں؟ دیکھیں، یہ ارضیاتی کٹاؤ یعنی جسے ہم جیولوجیکل ایروژن کہتے ہیں، اس کی ایک انتہائی سلو لیکن بے حد طاقتور مثال ہے۔ اچھا، ہوتا یہ ہے کہ صحرا میں چلنے والی تیز ہوائیں جب اپنے ساتھ ریت کے ذرات اڑا کر لاتی ہیں نا، تو وہ ذرات ایک ریگ مال مطلب سینڈ پیپر کا کام کرتے ہیں۔ صحیح۔ تو لاکھوں سال تک جب یہ ریت ان نرم چٹانوں کے نچلے حصوں سے مسلسل ٹکراتی رہی تو اس نے درمیانی حصے کو کاٹ کر کھوکھلا کر دیا، جبکہ اوپر کا جو سخت حصہ تھا وہ اپنی جگہ پہ قائم رہا۔ یعنی فطرت کے اس خاموش عمل نے ذرہ ذرہ کر کے وہ کام کیا ہے جو آج ہمیں اس حیرت انگیز ہاتھی نما چٹان کی صورت میں نظر آتا ہے۔ بالکل، قدرت کا اپنا ایک ماسٹر پیس ہے۔ اچھا، اب صحرا کی اس خشک اور ریتلی تاریخ سے اور ان قافلوں کے راستوں سے اگر ہم تھوڑا آگے بڑھیں تو یہ قافلے آخر کہیں تو جا کر اپنا سامان اتارتے ہوں گے نا؟ جی بالکل، اور وہ منزل سمندر کے سوا اور کیا ہو سکتی تھی؟ تو اب ذرا سمندری تجارت کی اس تہ کی طرف آتے ہیں جس نے پوری دنیا کو آپس میں جوڑا، یعنی جدہ کا تاریخی علاقہ البلد۔ البلد قرون وسطیٰ کی ایک زبردست بندرگاہ۔ بالکل، یہ بحیرہ احمر اور قدیم سلطنتوں کا داخلی دروازہ تھا۔ اور میں پڑھ رہی تھی، مطلب ہم دیکھتے ہیں کہ یہاں 400 سال سے بھی پرانی تاریخی عمارتیں ہیں جن کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ مونگے یعنی کورل سے بنی ہیں۔ جی، کورل سے بنی عمارتیں۔ لیکن یہاں مجھے ایک الجھن ہوتی ہے، مونگا تو سمندر کی گہرائی میں ہوتا ہے نا، اس سے اتنی بڑی عمارتیں کیسے بن گئی؟ اور پھر ان گلیوں میں یہ جو اسلامی، انڈین اور افریقی طرز تعمیر کا ایک عجیب سا ملاپ نظر آتا ہے، یہ کیسے ممکن ہوا؟ دیکھیں، جب تجارتی جہاز دنیا بھر سے، خاص طور پر ہندوستان اور افریقہ سے یہاں آتے تھے تو ظاہر ہے وہ صرف مسالے اور ریشم تو نہیں لاتے تھے نا، وہ اپنے ساتھ اپنا کلچر، اپنے خیالات اور اپنا فن تعمیر بھی لاتے تھے۔ کلچرل ایکسچینج۔ بالکل، تو البلد کی وہ جو تنگ گلیاں اور گھر ہیں وہ اسی ثقافتی تبادلے کا زندہ ثبوت ہیں۔ اور جہاں تک آپ نے مونگے کی بات کی تو اس دور میں بحریہ احمد کے ساحل سے سمندری مونگے کے بلاکس کاٹ کر لائے جاتے تھے۔ اچھا، لیکن مونگا ہی کیوں؟ پتھر کیوں نہیں؟ اس کی خاص وجہ تھی۔ مونگے کے اندر قدرتی طور پر مسام ہوتے ہیں، یعنی چھوٹے چھوٹے پورز ہوتے ہیں جو ہوا کو گزرنے کا راستہ دیتے ہیں، اور اس طرح وہ پوری عمارت کو اندر سے ٹھنڈا رکھتے ہیں۔ ارے واہ! اور پھر ان گھروں پر لکڑی کے بڑے بڑے جھروکے بنائے جاتے تھے جنہیں رواشین کہا جاتا ہے۔ ان کا ڈیزائن ایسا تھا کہ وہ سمندر کی طرف سے آنے والی ہر ہلکی سی ہوا کو پکڑ کر گھر کے اندر دھکیل دیتے تھے، جبکہ دھوپ کو باہر ہی روک لیتے تھے۔ یعنی یہ دراصل اس دور کا قدرتی ایئر کنڈیشننگ سسٹم تھا۔ کتنی کمال کی انجینئرنگ ہے یہ! 100%۔ اس دور کے حساب سے یہ ایک جینیس ڈیزائن تھا۔ بالکل۔ اور اگر آج ہم البلد کی ان قدیم گلیوں سے نکل کر جدہ کارنش کی طرف جائیں تو ایک بالکل ہی مختلف منظر ہمارے سامنے آتا ہے۔ سمندر کے کنارے جاگنگ کرتے لوگ، پانی پر روشنی کے بدلتے رنگ، اور وہ الرحمہ مسجد جو ہائی ٹائیڈ میں بالکل پانی کے اوپر تیرتی ہوئی محسوس ہوتی ہے۔ فلوٹنگ ماسک، بہت خوبصورت منظر ہوتا ہے وہ۔ بہت خوبصورت۔ لیکن ان سب چیزوں سے زیادہ جو چیز ذہن کو الجھاتی ہے نا، وہ اس پانی کے اندر موجود بحیرہ احمر کی مونگے کی چٹانیں ہیں، یعنی کورل ریفز۔ اچھا، ان میں کیا الجھن ہے؟ کہ کورل ریفز انتہائی نازک ماحولیاتی نظام ہوتے ہیں۔ اگر سمندر کا درجہ حرارت 1 یا 2 ڈگری بھی بڑھ جائے تو وہ سفید ہو کر مرنے لگتے ہیں، جسے ہم کورل بلیچنگ کہتے ہیں۔ جی بالکل، دنیا بھر میں یہی سب سے بڑا مسئلہ ہے۔ تو
تو پھر بحیرہ احمر کے اس شدید گرم اور انتہائی نمکین پانی میں یہ کورلز کیسے زندہ ہیں؟ مطلب یہ بات تو ماحولیاتی سائنس کے بنیادی اصولوں سے ہی ٹکراتی ہوئی محسوس ہوتی ہے۔ یہی تو بحیرہ احمر کا سب سے بڑا حیاتیاتی راز ہے۔ میں سمجھاتا ہوں۔ عام طور پر دنیا بھر کے سمندروں میں کورلز اس طرح ارتقا پاتے ہیں، مطلب ایوالو ہوتے ہیں کہ وہ تیزی سے پھیل سکیں۔ صحیح۔ لیکن بحیرہ احمر کے کورلز نے تیزی سے پھیلنے کے بجائے برداشت یعنی انڈیورنس کو اپنایا ہے۔ ہوا یہ تھا کہ ہزاروں سال پہلے جب آخری آئس ایج ختم ہو رہی تھی تو جو کورلز یہاں بچ گئے ان کی جیناتی ساختی ایسی بن گئی کہ وہ شدید ترین گرمی کو برداشت کر سکیں۔ واہ، مطلب انہوں نے خود کو حالات کے حساب سے ڈھال لیا۔ بالکل، ان کے اندر موجود جو خردبینی طحالب یعنی ایلجی ہوتے ہیں نا، وہ گرم پانی میں بھی ان کا ساتھ نہیں چھوڑتے، جبکہ عام کورلز میں ذرا سی گرمی بڑھنے پر ایلجی انہیں چھوڑ دیتے ہیں اور وہ سفید ہو جاتے ہیں۔ یہ تو واقعی ایک سروائیول سٹوری ہے۔ اور ایک اور اہم وجہ بھی ہے، اس سمندر میں کوئی بڑا دریا آ کر نہیں گرتا۔ اچھا، اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ اس سے فرق یہ پڑتا ہے کہ پانی میں کوئی مٹی یا گاد نہیں آتی۔ پانی اتنا زیادہ شفاف ہے کہ سورج کی روشنی بہت گہرائی تک چلی جاتی ہے، جو ان کورلز کو مسلسل توانائی فراہم کرتی ہے۔ یہ پورا ایک ایکو سسٹم ہے۔ میں نے سنا ہے وہاں کچھ خاص مچھلیاں بھی اس ایکو سسٹم کا حصہ ہیں۔ بالکل، جیسے طوطا مچھلی جسے پیرٹ فش کہتے ہیں، وہ مسلسل چٹانوں سے کائی خرچتی رہتی ہے تاکہ کورلز کو سانس لینے کی جگہ ملے، اور ڈیمزل فش اپنے چھوٹے سے باغیچے کی حفاظت کرتی ہے۔ یہ کوئی نازک نظام نہیں ہے، یہ سخت جان بقا کی ایک چلتی پھرتی لیبارٹری ہے۔ کیا بات ہے! یعنی انہوں نے تیزی سے بڑھنے کی لالچ میں اپنی بنیاد کو کمزور نہیں کیا، بلکہ حالات کا مقابلہ کر کے خود کو مضبوط بنایا۔ ہمارے لیے ایک بہت گہرا سبق ہے۔ بالکل صحیح کہہ رہی ہیں آپ۔ اچھا، اب چونکہ جدہ ہمیشہ سے دنیا بھر کے حجاج کے لیے ایک دروازہ رہا ہے، تو اسی راستے سے اب ہم اس خطے کی سب سے پراسرار اور گہری تہہ میں داخل ہوتے ہیں، مکہ اور مدینہ۔ دنیا کا سب سے بڑا روحانی مرکز۔ جی، یہاں روحانیت اور مطلب کروڑوں انسانوں کو سنبھالنے کی جو لاجسٹکس کا ملاپ ہے نا، وہ واقعی انسانی عقل کو دنگ کر دیتا ہے۔ اس میں تو کوئی شک نہیں۔ اگر ہم مکہ میں مسجد الحرام کو دیکھیں تو اس کا مرکز بالکل سادہ سا ہے، ایک چوکور کعبہ، غلاف کعبہ کی کالی چادر اور اس پر وہ خوبصورت سنہری کیلیگرافی۔ لیکن اس کالے مرکز کے ارد گرد پھیلا ہوا وہ وسیع سفید ماربل جو چلچلاتی دھوپ میں بھی ٹھنڈا رہتا ہے، میں ہمیشہ سوچتی ہوں کہ اس کے پیچھے کیا سائنس ہے۔ ہاں، وہ ماربل کوئی عام پتھر نہیں ہے، وہ خاص طور پر یونان کے جزیرے تھاسوس سے لایا گیا ماربل ہے۔ اسے دنیا کا سب سے سفید ماربل کہا جاتا ہے۔ اوہ، تھاسوس ماربل، تو اس میں ایسی کیا خاص بات ہے؟ اس کی خاصیت یہ ہے کہ اس کے اندر کرسٹلز کی ساخت کچھ اس طرح کی ہوتی ہے کہ وہ سورج کی روشنی اور حرارت کو اپنے اندر جذب کرنے کے بجائے اسے واپس منعکس کر دیتا ہے، یعنی ریفلیکٹ کر دیتا ہے۔ اچھا، تو جب سورج کی شعاعیں اس پر پڑتی ہیں تو وہ پتھر کے اندر جانے کے بجائے ٹکرا کر واپس چلی جاتی ہیں۔ اسی وجہ سے اتنی شدید گرمی میں بھی جو لوگ ننگے پاؤں طواف کر رہے ہوتے ہیں ان کے پاؤں نہیں جلتے۔ یعنی یہ صرف روحانیت کا مرکز نہیں ہے، بلکہ تھرمو ڈائنامکس کا ایک بہترین عملی مظاہرہ بھی ہے۔ بالکل۔ اور میرے خیال میں صرف درجہ حرارت ہی نہیں، وہاں آوازوں کی فزکس سے بالکل مختلف طریقے سے کام کرتی ہے۔ جی ہاں، ساؤنڈ ڈیمپنگ کا جو قدرتی نظام وہاں ہے۔ آپ سوچیں نا، ایک ہی وقت میں لاکھوں لوگ وہاں موجود ہوتے ہیں، ان کے قدموں کی آوازیں، سرگوشیاں، تلاوت اور حرکت، مطلب اگر کسی عام سٹیڈیم میں اتنے لوگ جمع ہو جائیں تو کان پھڑی آواز سنائی نہ دے۔ بالکل، ایک کان پھاڑ دینے والا شور ہوتا۔ لیکن حرم کے اس کھلے صحن میں یہ تمام آوازیں فضا میں اس طرح تحلیل ہو جاتی ہیں کہ بس ایک دھیمی اور پرسکون سی گونج باقی رہتی ہے جو کسی کو پریشان نہیں کرتی۔ یہ واقعی اس جگہ کے سکون کا ایک بہت بڑا حصہ ہے۔ لیکن اس سادگی اور سکون کے بالکل ساتھ ہی جب ہم ابراج البیت ٹاورز یا کلاک ٹاور کی طرف دیکھتے ہیں تو ایک بالکل ہی مختلف دنیا نظر آتی ہے۔ مطلب وہ تو لاجسٹکس کا کوئی افریت لگتا ہے۔ ابراج البیت کو سمجھنے کے لیے آپ کو یہ سوچنا ہوگا کہ دراصل ایک پورا جدید شہر ایک عمارت کے اندر سمیٹ دیا گیا ہے۔ ہاں، بالکل ایسا ہی ہے۔ دیکھیں، جب حج یا رمضان کے دوران لاکھوں انسان ایک ہی وقت میں ایک ہی جگہ جمع ہوتے ہیں نا، تو ان کی خوراک، ان کی نقل و حرکت، ویل چیئرز کا انتظام
और सबसे बढ़कर आब ज़मज़म की हमा वक्त फरहमी, ये सब मिलकर एक दिव्याकल लॉजिस्टिक चैलेंज बन जाता है। और इस इमारत ने इसी चैलेंज को हल किया है। जी बिल्कुल, इस इमारत ने इस हुजूम को बहुत शानदार तरीके से मुनज़्ज़म किया है। शॉपिंग लेवल्स, होटल्स और तमाम सहूलियात को इस तरह तरतीब दिया गया है कि इंसानों की ट्रैफिक कभी जैम ना हो। और इसका जो सबसे ऊपर का हिस्सा है, वो जो दी वैकल क्लॉक फेस है, जिसकी सब्ज रोशनी रात को मीलों दूर से दिखाई देती है, मेरा ख्याल है वो सिर्फ वक्त देखने के लिए तो नहीं है ना? नहीं, बिल्कुल नहीं। इस क्लॉक टावर के अंदर एक बाकायदा फल्कियाती म्यूजियम मौजूद है, एक एस्ट्रोनॉमी म्यूजियम। अरे वाह! जो इस बात की अलामत है कि इस खित्ते ने सदियों तक चांद, तारों और वक्त के तयन से ही अपने तिजारती और इबादती सफ़र तय किए हैं। ये जदीद टेक्नोलॉजी के जरिए दरअसल उसी पुरानी तारीख को खिराज तहसीन पेश किया गया है। ये तस्वर ही कितना अजीब और दिल फरीब है कि आप एक ऐसी लॉजिस्टिक मशीनरी चला रहे हैं जो दुनिया के किसी भी जदीद तरीन शहर से ज़्यादा मसरूफ़ है, लेकिन उसका उमूमी माहौल एक पुरसुकून लाइब्रेरी जैसा है। बिल्कुल। और अगर हम मक्का से मदीना की तरफ जाएं तो मिजाज में एक वाज़े तब्दीली महसूस होती है। मदीना और ख़ास तौर पर मस्जिद नबवी का पूरा माहौल, अगर उसे एक लफ्ज़ में बयान किया जाए तो मुझे वो एक मुनज़्ज़म सांस, मतलब ऑर्गेनाइज्ड ब्रीथ की तरह लगता है। वहाँ मक्का जैसा जलाल नहीं है, बल्कि एक ठहराव है। बहुत खूबसूरत तशबीह दी आपने, और मैं समझता हूँ कि इस ठहराव को वहाँ के फ़न तामीर ने मज़ीद गहरा कर दिया है। वो कैसे? देखें, मदीना के इर्द गिर्द स्याह रंग के आतिशफशां पहाड़ हैं, यानी वोल्केनिक माउंटेन्स, जो गर्मी को अपने अंदर कैद कर लेते हैं, जिसकी वजह से शहर का दर्जा हरारत काफ़ी बढ़ जाता है। सही। लेकिन जैसे ही इंसान मस्जिद नबवी के सहन में दाखिल होता है तो वहाँ नस्ब वो जो देवा हेकल छतरियाँ हैं, वो एक जादुई किरदार अदा करती हैं। हाँ, वो मंजर कितना रूह परवर होता है। बिल्कुल। और ये छतरियाँ टेफ्लॉन जैसे खास मटेरियल से बनी हैं जो अल्ट्रावायलेट शुआओं को रोकता है। और मज़े की बात यह है कि इनके अंदर से पानी की इंतहाई बारीक फुआर, जिसे मिस्टिंग कहते हैं, निकलती है, जो गर्म हवा में मिलते ही बुखारात बन जाती है। ओह, तो इससे आसपास का टेम्परेचर फौरन गिर जाता होगा। जी, दर्जा हरारत फौरन कई डिग्री नीचे आ जाता है। और फिर सफ़ेद मार्बल, अंदर बिछे हुए वो हमवार कालीन और सुतूनों की वो कतारें जो बगैर किसी साइन बोर्ड के हुजूम को खुद ब खुद एक खास सिमत में चलने पर मजबूर करती हैं। यानी ये तमाम चीजें मिलकर इस बात को यकीनी बनाती हैं कि इंसान को गर्मी की या रास्ता ढूंढने की फिक्र ना करनी पड़े, वो बस अपनी इबादत पर, अपने अंदर की रूहानियत पर तवज्जो मरकूज रख सके। बिल्कुल, यही इस पूरे निज़ाम का असल मकसद है। तो हमने पत्थरों की तराश खराश देखी, समंदर के पानियों में बका की जंग देखी और करोड़ों इंसानों को संभालने की साइंस भी देखी। अब इस सारी बुनियाद को समझने के बाद हम इस मुल्क के जदीद तरीन तह में कदम रखते हैं, यानी रियाज। रियाज, मुस्तकबिल का शहर। बिल्कुल, ये शहर इस बात का जवाब है कि इस खित्ते का मुस्तकबिल कैसा दिखाई देगा। जब हम रियाज के किंगडम सेंटर को देखते हैं तो उसकी जो उल्टी मेहराब है और उस पर मौलिक स्काई ब्रिज है, वो सीधे खूबसूरत डिज़ाइन तो नहीं लगता ना? इतनी बुलंद इमारत के दरमियान में इतना बड़ा सुराख क्यों छोड़ा गया है? वो सुराख दरअसल हवा के दबाव को कंट्रोल करने का एक एरोडायनेमिक शाहकार है। अच्छा, हवा का दबाव? जी, देखें, सहरा में ऊंचाई पर हवाएं बहुत तेज चलती हैं। अगर वो इमारत मुकम्मल तौर पर बंद होती तो हवा का इतना शदीद दबाव उसके ढांचे के लिए खतरा बन सकता था। इस सुराख की वजह से हवा वहां से आराम से गुजर जाती है, जिससे इमारत पर पड़ने वाला बोझ कम हो जाता है। वाह, ये तो बहुत स्मार्ट डिजाइन है। और इसकी मुनफरिद शक्ल की वजह से अंदर का जो माहौल है वो इंतहाई खामोश और धीमा रहता है। इसी तरह आप करीब ही मौजूद अल-फैसलिया सेंटर को देख लें। हाँ, जिसकी चोटी पर एक शीशे का बड़ा सा ग्लोब है। बिल्कुल, जो रात को किसी रोशन लालटेन की तरह लगता है। लेकिन उसका असल कमाल अंदर है। वो कुदरती रोशनी को शीशों के एक पेचीदा निज़ाम से फिल्टर करके इमारत के अंदर फर्श तक इस तरह लाता है कि धूप की तपिश कट जाती है, लेकिन रोशनी पूरी बरकरार रहती है। हैरत अंगेज। और रोशनी और हवा को कंट्रोल करने की ये जो साइंस है, मुझे लगता है ये अपने उरूज पर हमें बिलीवार्ड रियाज सिटी में नजर आती है। आहा, बिलीवार्ड रियाज? जी, ये एक अल्ट्रा मॉडर्न तफरीही और पैदल चलने का मरकज है। हर तरफ डिजिटल स्क्रीनें लगी हैं जो हर घंटे माहौल के हिसाब से अपना रंग बदलती हैं।
ایک لمبی پرسکون جھیل ہے، فوارے ہیں، لیکن اگر ہم اس کے پورے لے آؤٹ پر غور کریں تو ان راستوں کو اس طرح ڈیزائن کیا گیا ہے کہ ہوا ان کے درمیان سے مسلسل گزرتی رہے اور گرمی کا زور ٹوٹ جائے۔ بالکل درست۔ تو کیا ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ جو تکنیک جدہ کے بلد میں ان پرانے مونگے کے گھروں میں استعمال کی گئی تھی جہاں رواشین کے ذریعے ہوا کو کھینچا جاتا تھا، تو ریاض کے ان جدید معماروں نے دراصل اسی 400 سال پرانی تکنیک کو ایک نیا ڈیجیٹل لباس پہنا دیا ہے؟ کیا بات ہے، بالکل صحیح پوائنٹ پکڑا آپ نے۔ یہ دراصل تاریخ کا ہی ایک تسلسل ہے۔ دیکھیں، پرانے وقتوں میں لوگ موسمی حالات سے لڑتے نہیں تھے، بلکہ ان کے ساتھ مطابقت پیدا کرتے تھے، اڈاپٹ کرتے تھے۔ جدہ کے پرانے معماروں نے ہوا کی قدرتی گزرگاہیں بنائیں۔ آج بلواڑ ریاض سٹی کے ڈیزائنرز نے ماحولیاتی ماڈلنگ یعنی انوائرمنٹل ماڈلنگ کے ذریعے انہی ہوا کے راستوں کو ایک جدید شکل دے دی ہے۔ صحیح۔ ڈیجیٹل اسکرینیں اور جھیل کے فوارے جدیدیت کی علامت ضرور لگتے ہیں، لیکن ان کے پیچھے بنیادی فزکس وہی پرانی ہے۔ ہوا کو گزارنا، پانی کی مدد سے بخارات بنانا اور درجہ حرارت کو کم کرنا۔ یہ ہمیں بتاتا ہے کہ حقیقی ترقی کا مطلب اپنے ماضی کو مٹانا نہیں ہوتا۔ بالکل، بلکہ اپنی پرانی اور آزمودہ جڑوں کے اوپر ایک جدید عمارت کھڑی کرنا ہوتا ہے۔ 100%۔